بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فار ایجوکیشن میں ایک اور ویڈیو سن سادہ حاضر تنو ہے ویڈیو ہے اس پارٹ ڈیلی کے قسمت 10,000 روپے جتنی کو کوسی بگو ہے مطالعہ کا شیئر بگو ہے چینل کیا کی شیئر فار ایجوکیشن یا آن لائن ارننگ بگو ہو کیا کی ویریفائیڈ ارننگ ویس یعنی کیا تھے ویس کیا تھے کیا بالکل پروف یعنی فیک بگو اس کے چانسز نہیں کیا تنگ اس پر کیا کوشن سکت مت حاضر کوشن بگو انون دی ہے قسمت ان ایک خوب ایپ کیا کی شیئر ایک خوب گیم شو اس پاس اتر کو کوسی کیا ترا اس پر کیا ڈیلی 10,000 روپے کیا ترا جیتنے کو چانسز ہے بگو دس پارٹ ایپ کو کرو بھی تو ڈاؤن لوڈ کو سی کے قسمت 500 رجسٹر کو سی وات گیمو کے قسمت پلے کو سی بگو ہیش نے بڑا کیا ہوا پرو ڈیٹیل اپ سے کیا کو مجھے دے دو اپ سے دیو سمجھ سے مجھے اس پر کرو بھی سی پلے سٹور بھی سی پلے سٹور بھی کیا ہے اسی سی ٹریویزیا ایپ ٹریویزیا پاکستان فرسٹ لائف بگوانو کیا کسی تا موبائل ادرنو انسٹال کسی سمپلی ما موبائل ادرنو کیا انسٹال کو شیر آگے دیا تلان دیتی ہوا مو کیا کمان ڈائریک اوپن کمان ٹریویزیا لائف دی بھی کو کیا آیا کیا بیلنس شو کرانا تگارا چھی لائف یا اکشر ایکسٹر لائف مینس کے کوس کوڈوں کے استعمال میں کیا کوئی یہ درا ایکسٹرا لائف کیا کوئی سے ملا ہوا ہے دیکھا کیش آؤٹ ہے اس پر پیسہ کیا قسم کو نہیں سر کو ہے کیا ہے ترو اپشن ہے جی ایس کیش بینک ٹرانسفر بینک اکاؤنٹ کا ٹرانسفر کو مثلا جی ایس کیش ذریعے نہیں سنا یا ایزی پیسے ذریعے نہیں سنا تن سی این ایس سی نمبر ہو دیتی اور کندوری پیسوں کے نہیں سنا تو کیا کو سی ہے نہیں سی کیش آؤٹ کو سی دیکھو منیمم کیا کہ 500 روپے کم روپے کیا ہے نزین کوئی 500 روپے کیا کہتا پہلے سے تو اتے ٹم کیا کو سمو کیا کیش آؤٹ کو کو سن دی وزنو ہتا گیم کیا کہ یا ہسٹری کا کندوری جیت بھی کس میں اتے تم ریکارڈ کیا شیئر ہے کیا سیو شیئر فار ایگزامپل لاسٹ گیم کیا 55 نوڑ کیا کہ جیت بھی کس نے 185 کیا پار نوڑ دیتے پتہ نے اکاؤنٹ کیا ٹرانسفر کرنے کے سے دی ہم طریقہ ہے اس کی 10 بجے کے آگے شیئر شروع 10 پی ایم کے آگے شیئر کیا کوئز کیا بوئی سٹارٹ بوئی بھی کوئز کیا کیوئی ٹچ سکرین کے آگے شیئر آیا کیا کوئز سٹارٹ بوئی سمپل کوشن آیا تو 10 سیکنڈ وغیرہ نہیں تو کیا کولے ایم سی کیوز ٹائپ کوشن آتا ٹکا کیا کولے کلک کولے لی اگر کتا آنسر صحیح ہوئی تو کیا پوشٹی بھی کو بہت سے قسم کیا 10 کوشن کتا کمپلیٹ ہوئی کاندور نامی کی جیت ہونی ہے 10,000 کے آگے شیئر ہوئے تھا مجھے کیا کول بوئی ڈیوائز کروں گے اور سن ڈے ونس کیا بوئی سن ڈے ونس اسپیشل 20,000 اوپر چین کیا کول بے ہم کانٹرسٹ کولی بے بگویا قسم کیا اس پر کیا کہ شیئر ہے کوئی انسٹال کری ہر انو سی کیا 10,000 روپے کیا شیئر جیت بھی کو کیا شیئر چانسز شیئر بگو روئی کیا جیت بھی کی سنی بگو بھائی سما کوڑو بھی کی اسے میں ایکسٹرا لائف پتنی ملا ہوئے بگو چینل کو سبسکرائب کو مرو سور ویڈیو سا لائک کو مرو سور بہت شکریہ تھینک یو